गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। आज हम लोग एक कहानी पढ़ेंगे जिसका उन्वान है कपड़ों की दावत। आइए हम लोग शुरू करते हैं अपनी कहानी। लिखा है, बहुत ज़माना गुज़रा, किसी गांव में एक गरीब शख्स रहता था। यानी बहुत वक्त गुजर चुका था, किसी गांव में एक गरीब रहता था। उसका नाम नासिरुद्दीन था। वह बहुत अक्लमंद मतलब होशियार, अक्लमंद यानी होशियार, अक्लमंद और खुश मिजाज यानी जोली पर्सन यानी हमेशा खुश दिल रहता था। वह सादा ज़िंदगी गुजारता था, यानी बिल्कुल सिंपल ज़िंदगी अपनी गुजार रहा था। उसे दुनिया की किसी चीज़ की परवाह नहीं थी। उसे इस दुनिया में किसी भी चीज़ की परवाह नहीं रहती थी, अपना खुश रहता था। एक शाम नासिरुद्दीन अपने खच्चर पर सवार घर लौट रहा था। रास्ते में उसे अपना एक पड़ोसी मिलता है। वह खूबसूरत लिबास में मलबूस के मायने क्या होता है? एकदम लदा हुआ, यानी खूब अच्छे लिबास में। लिबास के मायने क्या होता है? कपड़े पहने हुए जल्दी जल्दी कहीं जा रहा था, यानी वो उसका पड़ोसी कहीं जा रहा था। नासिरुद्दीन ने उससे कहा, आदाब मेरे दोस्त। उससे आदाब किया। ऐसा मालूम होता है कि तुम किसी बड़ी महफिल में शिरकत के लिए जा रहे हो, यानी किसी बड़ी महफिल में जा रहे हो, ऐसा मालूम पड़ता है, उसने कहा। पड़ोसी ने जवाब दिया, जी हाँ, बिलाल सौदागर के यहाँ दावत में जा रहा हूँ। उसने कहा कि बिलाल सौदागर के यहाँ दावत है और मैं वहाँ पे जा रहा हूँ। आप भी तो इसमें मदऊ हैं, भूल गए क्या? उसने मतलब मदऊ के माने क्या होता है? इनवाइट होना, इनविटेशन। तो उसने कहा कि आप भी तो इसमें इनवाइट हैं, आपको भी तो इसमें बुलाया गया है, क्या आप भूल गए क्या? आगे वाले सफ़े पे चलते हैं हम लोग। ओह, मैं तो बिल्कुल ही भूल गया था। खैर कोई बात नहीं, मैं अब इसी हालत में दावत में चलता हूँ। ये कहकर नासिरुद्दीन ने अपने खच्चर का रुख मोड़ा और बिलाल सौदागर के घर की तरफ चल दिया, यानी कि बिलाल सौदागर के यहाँ चल दिया वो नासिरुद्दीन भी। वह खुशी खुशी बिलाल के घर में दाखिल हुआ यानी प्रवेश किया। दाखिल हुआ मतलब प्रवेश किया, ठीक। वहाँ उसके बहुत से दोस्त मौजूद थे। नासिरुद्दीन उससे बातें करने लगा, लेकिन सारे दोस्त उसे नज़रअंदाज कर रहे थे। वहाँ ढेर सारे दोस्त मौजूद थे पहले से ही, लेकिन नासिरुद्दीन को सब क्या कर रहे थे? नासिरुद्दीन उनसे बातें करने लगा, लेकिन सारे दोस्त उसे नज़रअंदाज कर रहे थे। मेज़बान ने भी उसकी तरफ कोई तवज्जो न की, यानी उसकी तरफ कोई ध्यान नहीं दिया। जब खाना लगाया गया तो मेज़बान ने सबको इज़्ज़त से खाने के लिए बैठाया, लेकिन नासिरुद्दीन को न मेज़बान ने पूछा और न उसके दोस्तों ने, यानी वहाँ तमाम जो हाजिर दोस्त थे, किसी ने नासिरुद्दीन को नहीं पूछा और न तो मेज़बान ही ने उसको पूछा कि चले खाना खाने के लिए। नासिरुद्दीन उदास होकर एक दीवार से लग कर खड़ा हो गया। वह सोच भी नहीं सकता था कि उसके साथ ऐसा बर्ताव किया जाएगा। वो कभी सोच भी नहीं सकता था कि मेरे साथ ऐसा कोई बर्ताव कभी करेगा। उसने अपनी हालत पर नज़र डाली। दोस्तों के मुकाबले में उसके कपड़े बहुत मामूली थे, यानी कि कम ठीक थे। बहुत मामूली थे यानी कम ठीक थे, और जूतों पर धूल पड़ी थी। वह खामोशी से वहाँ से निकल गया, यानी खामोश होकर चुपचाप वहाँ से निकल गया। घर आते ही उसने मुंह हाथ धोया। घर आया और वहाँ पे आते ही उसने मुंह हाथ धोया, अपना बेहतरीन लिबास निकाल कर पहना और दोबारा सौदागर के घर की तरफ रवाना हुआ। वह वहाँ सीधा घर चला आता है और अपने बेहतरीन अच्छे लिबास पहन करके दोबारा वो शिरकत करता है, वो
وہاں پہ۔ وہ جیسے ہی گھر میں داخل ہوا یعنی پرویش کیا، انٹر کیا، ہر شخص کی نظر اس کے زرق برق، یہاں لفظ آیا ہے زرق برق، تو زرق برق معنی کیا ہوتا ہے؟ تڑک بھڑک یعنی چمکیلے، تو زرق برق لباس پر پڑنے لگی۔ جیسے ہی وہاں پہ وہ داخل ہوا تو وہاں پہ تمام سارے لوگوں کی نظر اس کے زرق برق یعنی تڑک بھڑک چمکیلے کپڑے پر پڑنے لگے۔ بلال سوداگر بھی اسے دیکھتا رہ گیا۔ بلال سوداگر کون ہے؟ یعنی میزبان جس نے سب کو دعوت پہ بلایا ہے، وہ بھی دیکھتا رہ گیا۔ اس نے آگے بڑھ کر ناصر الدین کا استقبال کیا یعنی سواگت کیا، استقبال کیا مطلب سواگت کیا، استقبال کیا، اسے سب سے اچھی جگہ پر بٹھایا اور مدعو کھانا پیش کیا یعنی عمدہ، اسے سب سے اچھی جگہ پر بٹھایا اور عمدہ کھانا پیش کیا یعنی اچھا کھانا پیش کیا۔ اب حال یہ تھا کہ ہر شخص ناصر الدین سے باتیں کرنے کی کوشش کر رہا تھا، ہر شخص ایک آدمی اس سے باتیں کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ ناصر الدین نے قاب میں سے ایک بوٹی اٹھائی، یہاں لفظ آیا ہے قاب کا معنی ہوتا ہے جب ہم کھانا کھاتے ہیں تو جس میں کھانا پروسنے والا جس میں لے کے آتا ہے کھانا، جس میں سے نکال کے دیتا ہے، جو قاب و تھال ہوتی ہے، آپ لوگ انویٹیشن میں کھائے ہوں گے، ڈھیر سارے کھانے لگے ہوتے ہیں تو جس میں رکھا ہوتا ہے اس کو ہم کیا بولتے ہیں؟ قاب، تھال جیسی ہوتی ہے، بڑی تھالی۔ تو ناصر الدین نے قاب میں سے ایک بوٹی اٹھائی اور اسے منہ میں رکھنے کے بجائے شیروانی کی جیب میں رکھ لیا۔ کھانا کھانے میں منہ میں سے کھانے کے بجائے اس نے اپنے ایک بوٹی اٹھائی اور سیدھا اپنے جیب میں رکھ لیا شیروانی کے۔ دوسرا علقمہ کے معنی کیا ہے؟ یہاں لفظ آیا علقمہ مطلب کور یعنی نوالا۔ دوسرا علقمہ اس نے آستین میں ڈالی، یہاں پھر لفظ آیا ہے آستین کیا ہوتا ہے؟ ہمارے باں یعنی ہمارے ہاتھ کا جو کپڑا ہوتا ہے اس کو ہم کیا بولتے ہیں؟ آستین۔ اور ایک یہاں لفظ اور آیا تھا علقمہ کے معنی کیا ہوتا ہے؟ کور یعنی نوالا، ٹھیک۔ تو آستین میں ڈال لیا، پھر دوسرا اٹھایا تو اپنے آستین میں ڈال لیا، اپنی باہ میں ڈال لیا۔ اس طرح اس نے اپنے کپڑوں کو کھانا کھلانا شروع کر دیا۔ بلال سوداگر نے ناصر الدین کی اس عجیب حرکت کو دیکھا، وہ پریشان ہو گیا۔ اس نے غصے سے کہا، یہ کیا مذاق ہے؟ مجھے ایسی بدتمیزی بالکل پسند نہیں ہے۔ یعنی میزبان نے اس کو کہا کہ یہ کیا بدتمیزی ہے، مجھے یہ پسند نہیں ہے، یہ کیا مذاق کر رہے ہو، تم کپڑوں کو کیوں کھلا رہے ہو؟ اس نے کہا میزبان نے۔ پھر ناصر الدین نے بلال کی طرف مسکرا کر دیکھا اور کہا، تم نے کھانے پر مجھے نہیں میرے کپڑوں کو بلایا تھا۔ میں جب معمولی کپڑے یعنی کم اچھے کپڑے، معمولی کپڑے مطلب کم اچھے کپڑے پہن کر آیا تو مجھ سے کسی نے بات بھی نہ کی، لیکن اب یہ قیمتی کپڑے پہن کر آیا ہوں تو ہر شخص خاطر مدارت یعنی آؤ بھگت، خاطر مدارت یہاں لفظ آیا ہے یعنی آؤ بھگت، ہر شخص خاطر مدارت کر رہا ہے۔ اس کا مطلب یہی ہوا کہ تم نے میرے نہیں ان کپڑوں کی دعوت کی تھی۔ اس نے کہا اس کا مطلب یہ ہے کہ تم نے مجھے نہیں بلایا دعوت کھانے کے لیے، ان کپڑوں کو دعوت کھانے کے لیے بلایا۔ اب میں ابھی کھانا کھلا رہا ہوں تو تم ناراض کیوں ہو رہے ہو؟ یعنی اب میں اپنے ان کپڑوں کو کھانا کھلا رہا ہوں تو کیوں ناراض ہو رہے ہو؟ میں تو پہلے بھی وہی تھا جو اب ہوں، پھر تم نے اس وقت میری طرف کیوں نہیں دیکھا؟ ناصر الدین کی کھری باتیں سن کر میزبان سمیت سارے محفل شرمندہ ہو گئی، یعنی میزبان یعنی جس نے بلایا تھا وہ سہیت سارے لوگ شرمندہ ہو گئی، اور سب نے اس سے معافی مانگی، سب لوگ مل کر اس سے معافی مانگی کہ ہاں غلطی ہو گئی۔ تو بچوں اس طریقے سے یہ آپ کا سبق رہا جس میں آپ نے بلال سوداگر اور ناصر الدین کے بیچ جو گفتگو ہوئی، جو بات چیت ہوئی، اس کو آپ نے سنا۔
تو اس طریقے سے آپ کی کہانی رہی۔ اس میں جو تمام ہم نے معنی بتائے آپ لوگ وہ لکھ لیں گے۔ میزبان، جیسا کہ اس کا ٹاپک ہی ہے کپڑوں کی دعوت لکھا ہے، اس میں کچھ لفظ ہیں۔ میزبان ہے، میزبان کون ہوتا ہے؟ جو مہمان کو بلاتا ہے اپنے گھر، جس کے گھر مہمان آتے ہیں وہ کیا ہوتا ہے؟ میزبان ہوتا ہے۔ تو اس طریقے سے جو بھی معنی آپ کو بتائے گئے آپ اس کو لکھ لیں گے، ویسے آپ کو یاد ہوں گے۔ اگر جس کو نہیں یاد ہے، اگر ہم نے بتایا تو اس کو آپ معنی میں اضافہ کر لیں گے۔ ملتے ہیں نیکسٹ کلاس میں بچوں۔ اوکے، جے ہند، جے بھارت۔